ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله وہی رب ہے جس نے تجھے کو حمتن کرم کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستا بتایا تجھے ہم سب سے افضل یا سب سے افضل وہی سب سے افضل Hey.
ही रब है जिसने तुझे को वतन का नम صلی علی نبینا صلی علی محمد.
محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی محمد ٹھوکر سب کی کھائے کیوں پھر کے گلی تبا ٹھوکر سب کی کھائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا دل کو جو عقل جائے کیوں صلی علی نبینا صلی علی محمد رخصت قافلہ کا شور وش سے ہمیں اٹھائے کیوں رخصت بش سے ہمیں اٹھا کیوں سوتے ہیں کہ سائے میں سوتے ہیں ان کے سائے میں کوئی ہمیں جگا کیوں صلی علی نبی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد بار نہ تھے حبیب کو پالتے ہی غریب کو بار نہ تھے حبیب کو پالت ہی غریب کو روئے جو اب نصیب کو روئے جو اب نصیب کو چین کہو گوا محمد صلی علی شفینا محمد صلی علی کریمنا سلطان زمن پھول سرتا بقدم ہے تن سلطان زمن پھول لب پھول دہن پھول زکر پھول بدن لب پھول دہن پھول زکر پھول بدن پھول لب پھول دہن پھول
لزا کر پھول بدر ہوتے کا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا تم چاہو تو ہو جا اے ابھی کو ہے مہر پھول واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ واللہ جو مل جائے شاہ کی فدائی دردہ نولب زلف و روح شاہ کی فدائی ہے در عدن لا لیا مرموش کے خوتر پھول ہے خجل دو شی عزیزات ہو باپ بے گناہ سے نہ خجل دو شی عزیزات للہ میری ناش کر جان چمر للہ میری ناش کر جان چمر دل اپنا بھی شیدائی ہے اس نا خون پاکا واللہ دل اپنا بھی شیدائی نا خون پاکا اتنا بھی مینوں پینا چرخ کو ہر پھول اتنا بھی مینوں پینا چرخ کو ہر پھول اس چمن ستارہ نے کرم کی کیا بات رضا اس چمن ستارہ نے کرم کی کیا بات رضا اس چمن ستارہ نے کرم کی زہرا ہے
کلی جس میں حسین اور حسین ہو زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسین ہو سرتا پا قدم تن سلطا لب پھول دہن پھول زکر پھول بدر پھول صلی اللہ علیہ یا رسول سلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اٹھی نظر جھول کے کرم سور گیا میری کس مست سور گئی ہجرے نبی میں آہ کہاں بے اثر گئی ترپے جو ہم یہاں تم دینے خبر گئی رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ لم یأت نذیرک فی نظر فی نظر مثل تو نشد پیدا جانا مثل تو نشد پیدا جانا لن یتی نظیروں کا فی نظر لن یتی نظیروں کا فی نظر مثل تو نشد پیدا جانا مثل تو نشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سر سو جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے تجھ کو شہ دو سرا جانا ہے تجھ کو شہ دو سرا جانا لن یأتی نذیروں کا فی نظر البحر على والموج طغى البحر على والموج طغى مر بك صوت فاهوش روغى البحر على والموج طغى مر بك صوت فاهوش روغى مر بك صوت فاهوش روغى مجدار بے ہو بگڑی ہے ہوا مجدار بے ہو بگڑی ہے ہوا
لگا جانا لانا یا تین نظیروں کا فی نظر یا تین نظیروں کا فی نظر یا تین نظیروں کا فی نظر آنا فی آتش و ساخا خاصا اے غیثو پاک اپنے کرم آنا فی آتش و ساخا قاسم اے غیثو پاک اپنے کرم اے غیثو پاک اپنے کرم ہر سنہار رے مجھم رے مجھم ہر سنہار رے مجھم رے مجھم بر سن ہار رے مجھم رے مجھم یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بر سن ہار رے مجھم رے مجھم بر سن ہار رے مجھم رے مجھم بر سن ہار رم جھم رم جھم دو بوند ادھر بھی گرا جانا دو بوند ادھر بھی گرا جانا لانا یا تین نظیروں کا فی نظر یا تین نظیروں کا فی نظر یا تین نظیروں کا فی نظر بس ارشاد احبا نعت کتھا ارشاد احبا نعت کتھا ارشاد احبا نعت کتھا ناچار اس راہ پر جانا ناچار اس راہ پر جانا نم یا تین نظیروں کا فی نظر I'm not afraid of the dark.
سرتاب قدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلم علیک یا حبیب اللہ. ہے کلام الہی میں شمس الضحیٰ ہے کلام الہی میں شمس الضحیٰ تیرے چہرہ نور فضا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس الضحیٰ تیرے چہرہ نور فضا کی قسم قسم شدتا رن میرا زین تھا قسم شدتا رن میرا زین تھا کہ حبیب کی زلفیں ٹوٹا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس الضحیٰ وہ خدا نے ہے ملا وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو میرے نہ کسی کو ملا کہ کلام مجید نے کھائی شاہ کہ کلام مجید نے کھائی شاہ تیرے شہر و کلام بقا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس الضحیٰ اللہ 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 تیرا مسند ناز عرش بری تیرا مہر میرا زہروں ہے ہمیں تیرا مسند ناز عرش پری تیرا مہر میرا زہروں ہے ہمیں تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شاہ تیرا مثل نہیں کوئی
خدا کی قسم تو ہی سرور ہے دو جہاں ہے شاہ تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوہا اللہ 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 یہی کہتی ہے بلبل باغ جینا کہ رضا کی طرح کوئی سحر بیا یہی کہتی ہے کوئی سحر بیا نہیں ہند میں واصف شاہ ہدا نہیں ہند میں واصف شاہ ہدا مجھے شوق سب رضا کی قسم نہیں ہند میں واصف شاہ ہدا مجھے شوقی سب رضا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوہا اللہ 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 یہی عرض ہے خالق عرض و سما تیرا یہی عرض ہے خالق عرض و سما ہو رسول ہے تیرے میں بندہ تیرا جوار میں دے دے جگہ مجھے ان کے جوار میں دے وہ جگہ کہ ہے خلد کو جس کی صفا کی قسم مجھے ان کے جوار میں دے وہ جگہ کہ ہے خلد کو جس کی صفا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوہا تمہیں بندوں پہ کرتا ہے لطف و عطا ہے تجھی پہ بھروسہ تجھی سے دعا تمہیں بندوں پہ کرتا ہے لطف و عطا ہے تجھی پہ بھروسہ تجھی سے دعا مجھے جلوائے پاک رسول دکھا مجھے جلوائے پاک رسول دکھا تجھے اپنے ہی عز و علا کی قسم مجھے جلوائے پاک رسول دکھا تجھے اپنے ہی عز و علا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و دوہا تیرے چہرہ نور فضا کی قسم قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا
کی قسم ہے کلام الہ میں شمس و ضحا اللہ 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 ہے کلام الہی میں شمس و ضحا تیرے چہرہ نور فضا کی قسم قسم شب تاج میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم ہے کلام الہی میں شمس و ضحا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کموں کیا دیکھیں کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھرکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اے وجہ تخلیق کائنات یا رسول اللہ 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 یا رسول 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 وجہ ہے تخلیق کائنات وجہ ہے تخلیق کائنات تیرے صدقے جانے جانا کا تیرے صدقے جانے جانا تیرے قربان جانے جانا تیرے قربان جانے جانا جانے جانا زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے اے وجہ ہے تخلیق کائنات وجہ ہے تخلیق کائنات تیرے صدقے جانے جانا کا تیرے صدقے جانے جانا
तेरे कुर्बान जाने जाना। दुरूद पाक पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना मौलाना मुहम्मद बादिन जूदी वल करम व आलि व असहाबी बारी व सल्लम सलातु व सलाम अलैका या रसूल। क्या महकते हैं महकने वाले, क्या महकते हैं महकने वाले, क्या महकते हैं महकने वाले, भू पे चलते हैं भटकने वाले, भू पे चलते हैं भटकने वाले, भू पे चलते भटकने वाले, पे चलते भटकने वाले, क्या महकते हैं महकने वाले, जगमगाओ थी मेरी गोर की खाक, जगमगा चमकने वाले, तेरे कुर्बान चमकने वाले, तेरे कुर्बान चमकने वाले, क्या महकते हैं महकने वाले, महबे दाग के सदके सदके जाऊं, महबे दाग के सदके जाऊं, यूं धमकते हैं धमकने वाले, यूं धमकते हैं धमकने वाले, यूं धमकते हैं धमकने वाले, क्या महकते हैं महकने वाले, आसियों थाम लो दम उनका, आसियों थाम लो दम उनका, आसियों हाथ झटकने वाले, वो नहीं हाथ झटकने वाले, क्या महकते हैं महकने वाले, क्या महकते हैं महकने वाले, मदद मांगे जा सुनियों, उनसे मदद मांगे जा सुनियों, से मदद मांगे जा, पर बकते रहे बकने वाले, पर बकते रहे बकने वाले, पर बकते रहे बकने वाले, क्या महकते हैं महकने वाले, क्या महकते हैं महकने वाले, भू पे चलते हैं भटकने वाले। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना
مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری ہوا کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری ہوا قرض لیتی ہے گناہ پر ہے زگاری تصویر اپنے پیارے کی سواری ہوا کیا ہی تصویر اپنے پیارے امت میں بہے میں فدا چاند اور یوں اختر شماری با ہوا میں فدا چاند اور یوں اختر شماری وا ہوا قرض لیتی ہے گناہ پر ہے سگاری وا ہوا انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے نتیاں
پنج آب رحمت کی ہے جاری با ہوا پیاری وا ہوا ان سگانے
शफात है तुम्हारी मैं
گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے Oh.
کے میرے کریم سے فترا کسی نے مانگا میرے کریم سے فترا کسی نے مانگا دریا بہا دیے بلا تاخیر میں آج کے ہمارے مہمان ثنا خواں عالمی شہرت یافتہ الحاج محمد زبیر مکی صاحب سے ملتمس ہوں کہ اپنے مخصوص انداز میں حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مدح و ثنا کرتے ہوئے ہم سب کے دلوں کو عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے معمور فرمائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، فیض رضا، فیض رضا، فیض رضا. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله. آج اعلیٰ حضرت کی پیدائش کا یوم منا رہے اللہ تبارک و تعالی اس محفل کے وسیلے سے اعلیٰ حضرت کے فیوض و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرما رہے. اور یہاں سے جب جائیں تو خیر و برکت لے کر جائیں، اور اس محفل کے وسیلے سے رب تبارک و تعالی ہم سب کو رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال فرمائے. یہ جتنی بھی پریشانیاں ہیں، بیماریاں ہیں، وبائیں ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان سب سے ہم سب کو محفوظ فرمائے. ایک مرتبہ بلند آواز سے درود پاک پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ.
अल्लाह की सरता व कदम शान है ये इंसान ही इंसान वो इंसान है ये इंसान नहीं इंसान वो इंसान है ये कुरान तो ईमान बताता है इन्हें ईमान ये कहता है मेरी जान है ये सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह जो मैंने कथा पेश किया आला हजरत का लिखा हुआ कथा मशहूर मारूफ इसमें एक मिसरा आपने सुना इंसान नहीं इंसान वो इंसान है ये खूबी हुई ना कि ऐसा इंसान दूसरा नहीं जब खूबी बयान की जाती है तो फिर उस पर दलाइल दिए जाते हैं आला हजरत का पूरा कलाम उठा के देखिए तो आपको ये जो मजमून है इस मिसरे पे इंसान नहीं इंसान वो इंसान है पूरा कलाम इसी के तहत मिलेगा इसी मजमून के तहत जो कलाम मैं पेश कर रहा हूं उसमें इस मजमून को कैसे बयान करते हैं मुस्तफा खैरुल वरा हो मुस्तफा खैरुल वरा हो मुस्तफा खैरुल वरा हो मुस्तफा खैरुल वरा हो मुस्तफा खैरुल वरा सरवरे हर दो सरा हो अपने अच्छों का तसद्दुक हम बदों को भी निभाओ अपने अच्छों का तसद्दुक हम बदों को भी निभाओ अपने अच्छों का तसल्लुक हम बदों को भी निभाओ किसके होकर फिर रहे हम कर तुम्हें हमको न चाहो किसके बदहसे तुम इनकी खातिर रात भर रो करा हो बद यानी गुनागार और हंसने का माना खुश रहना आज हम जिंदगी गुजार रहे हैं और सुकून से गुजार रहे हैं तो उसके पीछे वजह क्या है कि रात भर मेरे आका ने हम गुलामों के लिए रो रो कर दुआएं मांगी बद हंसे तुम इनकी खातिर रात भर रो करा हो बद करे हर दम बुराई तुम कहो इनका का भला
ہم وہی ناشستہ روح ہیں، تم وہی بحر عطا ہو، ہم وہی ناشستہ روح ہیں، تم وہی بحر عطا ہو، ہم وہی قابل سزا کے، تم وہی رحم خدا ہو، ہم وہی قابل سزا کے، تم وہی رحم خدا ہو، تم وہی رحم خدا ہو، چرخ بدلے بدلنے سے برا ہو، آسمان بدل سکتا ہے، زمین بدل سکتی ہے، میرے آقا نہیں بدل سکتے. تو پھر آگے دوسرے شعر میں کہتے ہیں کہ اس کے بعد بھی ہم یہ کہیں کہ میرے آقا ہم کو بھول جائیں گے، میرے آقا ایسی بھولوں سے بہت دور، جدا ہے، دور نہیں کہنا چاہیے، جدا ہے. چرخ بدلے دہر بدلے، تم بدلنے سے برا ہو، اب ہم ہی ہو صہب صہب، حاشا ایسی بھولوں سے جدا ہو، اب ہم ہی ہو صہب حاشا ایسی بھولوں سے جدا ہو، ایسی بھولوں سے جدا ہو، اب ہم ہی ہو صہب حاشا ایسی بھولوں سے جدا ہو، مضمون پیش کرتے ہیں اور اعلی حضرت بارگاہ رسالت میں عرض کرتے ہیں کہ یہ بھی میں عرض کر دوں کیا کہ اگر آپ بھول جائیں تو کیا ہوگا؟ آپ بھولیں گے نہیں، تم بدلنے سے ورا ہو، بھولیں گے نہیں، مگر اگر بھول جائیں تو جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرے آقا کا کرم ہے کہ ہم جی رہے ہیں اس طرح، ورنہ اگر میرے آقا بھول جائیں تو یہاں اور وہاں کیا حال ہو. یہ بھی مولا عرض کر دوں، بھول اگر جاؤ تو کیا ہو، بھول اگر جاؤ تو کیا ہو، یہ بھی مولا عرض کر اگر جاؤ تو کیا ہو، وہ جو تم پر گرا ہے، وہ جو تم پر گرا ہے، وہ جو ہرگز نہ چاہو، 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 وہ جو ہرگز نہ
چاہو وہ جو ہرگز نہ چاہو مر مٹے برباد بندے مر مٹے برباد بندے شاد ہو ابلیس ملعون غم کسے اس قہر کا ہو غم کسے سب کہہ دیجئے غم کسے اس قہر کا ہو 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 مضمون کے آخر میں آ کر سوالیہ بنا دیتے ہیں سوالیہ بنا دیتے ہیں غم کسے اس قہر کا ہو شیطان خوش ہوتا رہے اگر آپ کی توجہ نہ ہو تو شیطان خوش ہوتا رہے اور پھر غم کسے کہہ دیجیے غم کسے اس قہر کا ہو غم کسے اس قہر کا ہو تم کو ہو واللہ تم کو تم کو ہو واللہ تم کو جانو دل تم پر فدا ہو جانو دل تم پر فدا ہو تم کو ہو اللہ تم کو جانو دل تم پر فدا جانو دل کی جان گلے آتا پر سب کہہ دیجیے جانو دل تم پر رب درود تم بھیجے تم مدام اس کو سراہو تم مدام اس کو سراہو وہ عطا دے تم عطا لو وہ عطا دے تم عطا لو مشکل
مشکل کشا ہو جب نبی مشکل کشا ہو یوم گزرا ہے تین شوال ایک کلام حصول برکت کے لیے ان کو پیش کر باغ جنت میں باغ جنت میں نرالی چمن آرائی ہے باغ جنت میں نرالی چمن آرائی ہے کیا مدینے بے فدا ہو کے بہار آئی ہے کیا مدینے بے فدا ہر نعمت جو ملی ہے نا وہ جب اللہ والے اس کو وصول کرتے ہیں یا محسوس کرتے ہیں تو ان کے ذہن میں یہی بات آتی ہے کہ یہ جو نعمت ہمیں مل رہی ہے وہ اللہ کے پیارے حبیب کے صدقے میں مل رہی ہے اور جو ملے گی جنت بھی ملے گی تو جنت بھی یہی کہہ رہی ہے کہ میں جو نعمت تمہارے لیے مومنوں کے لیے بنی ہوں اگر مدینے پہ فدا نہ ہوتے تو یہ نعمتیں کہاں سے ملتی باغ جنت میں نرالی چمن آرائی ہے کیا مدینے پہ گھٹا چھائی ہے برادر اعلی حضرت کا کلام ہے چھوٹے موٹے کا کلام نہیں بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں اعلی حضرت کے بھائی اور کلام لکھنے کے لیے جو مہارت حاصل کی وہ داغ دہلوی سے اور جو تصدیق کرائی وہ اعلی حضرت سے وہ کہتے ہیں کہ دیکھنے میں تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گیسو ہم بیان کرنے کو گیسو کہیں مگر حقیقت میں کیا ہے گیسو نہیں حقیقت میں یہ ان کے گیسو نہیں رحمت کی گھٹا چھا جائی ہے کیا مدینے
صدقہ بیان کیا نا ان کا وسیلہ ان کا صدقہ. اب صدقے کے مختلف انداز کہ کیا کیا اس صدقے میں نعمتیں مل رہی ہیں. جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے. جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے. اب جب یہ معاملہ ہے ہمارے ساتھ کہ دنیا سے جاتے وقت بہت تکلیف کا مرحلہ ہے. بزرگوں سے پوچھیے, علماء سے پوچھیے, بہت تکلیف کا مرحلہ ہے. مگر مومنوں کے لیے کیا بتا رہے ہیں برادر اعلیٰ کہ اس طرح جائیں گے جیسے روح کیسے قبض ہوگی پتہ ہی نہیں چلے گا, کوئی تکلیف نہیں ہوگی, راحت ملے گی. اب پھر اس کے بعد کوئی ہم سے کہے کہ یار آپ لوگ تو بہت کمزور ہیں, تو جواب میں آپ کیا کہیں گے؟ نہیں نہیں ہم طاقتور. اب وہ کوئی اپنی نادانی میں اس طرح کی سوال کر رہا ہے تو آپ کہیں گے ہاں ٹھیک ہے کمزور ہیں تو کیا ہوا؟ نہیں ہم اس لیے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کمزور اگر ہیں تو پھر اس کا کوئی افسوس نہیں ہے؟ آپ کے پاس توانائی نہیں ہے, نا توان ہیں تو افسوس نہیں ہے؟ تو ہم کہتے ہیں نہیں. تو آگے سے سوال ہوتا ہے کہ یہ منطق سمجھ میں نہیں آیا کہ خود کو کمزور ماننا بھی اور پھر افسوس بھی نہ کرنا, اس کا کوئی رنج نہ ہونا, تو یہ کیا منطق ہے؟ برادر اعلیٰ حضرت سے ہم پوچھتے ہیں تو کلام بتاتا ناتوانی کا علم ہم ضعفا کو کیا ہو. ناتوانی کا علم ہم ضعفا کو کیا ہو. ہاتھ پکڑے ہوئے چنا ہوا انتخاب کیا ہوا. اس کو بیان کیسے کرتے؟ جس کے ہاتھوں کے بنائے حسن و جمال, اے حسین تیری ادا اس کو پسند آئی ہے. اے حسین تیری ادا اس کو پسند آئی ہے. اے حسین تیری ادا اس کو پسند آئی ہے. شیر سنیے گا, مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کی زبان سے خود نکلے گا. سبحان اللہ, مجدہ دے رہے ہیں یہاں تو خوشخبری دے رہے ہیں. نا امیدوں تمہیں مجدہ کے خدا کی رحمت, نا امیدوں رحمت, انہیں محشر میں تمہارے ہی لیے لائی ہے. انہیں محشر میں
حق کی عدالائی ہے سر بالی نزا کا وقت جب بیمار ہوتا ہے مریض تو جو متعلقین ہوتے ہیں جو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ حال بگڑا ہوا ہے لیکن جب نزعہ میں جاتا ہے تو دیکھنے والے کہتے ہیں یہ تو اور حال بگڑ گیا اور حال بگڑ گیا کل تو جواب دے رہا تھا آنکھ کھول رہا تھا آج تو جواب بھی نہیں دے رہا حال اور بگڑ گیا برادر اعلی حضرت کہتے ہیں حال بگڑا نہیں ہے مریض کی بن آئی ہے کیونکہ وہ دیدار مصطفیٰ میں مصروف ہو گیا سر والی انہیں رحمت کی عدالائی ہے حال بگڑا ہے حال بگڑا ہے تو بیمار کی بنائی ہے حال بگڑا ہے تو انسان نہیں انسان وہ انسان ہے اعلی حضرت اپنے کلام میں اسی مضمون کو لے کر اس کلام میں کیا کہتے ہیں بڑا مشہور کلام سرور کہوں کے مالک و مولا کہوں تجھے نصیب کم نصیب حرما نصیب تو میں حرما نصیب سوالیہ سوالیہ جب ایسی بات کی جائے تو معنی یہ ہو سکتا کہ ممکن ہے یعنی ممکن نہیں تو سننے والا کہے گا کہ اس کی دلیل کیا ہے تو اعلی حضرت جواب دے رہے ہیں دلیل میں یہ نصیب اور بد نصیب خوش نصیبی اور بد نصیبی کے تعلق ہے تمنا اور مراد کے پورے ہونے اور نہ ہونے سے تمنا پوری ہو گئی سبحان اللہ کہنے والے بھی دیکھ کے کہتے ہیں اوہ کیا نصیب پائے اس نے تو اور اگر نہیں ہوئی تو دوسرا تو بعد میں کہے گا پہلے جس کے ساتھ ہوا وہی کہے گا اپنے تو نصیب ہی ایسے سو
سونے میں ہاتھ ڈالو مٹی بن جاتا, نصیب ہی ایسے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں سنی کم نصیب ہو ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ مراد کی جان میرے آقا, تمنا کی کان میرے آقا. حرمان نصیب ہوں تجھے امید کہہ کہوں جانے مراد کانے تمنا کب کہا جاتا عام حالات میں, عام زندگی میں, عام بول چال میں یہ محاورہ کب استعمال ہوتا؟ کہ جب آپ کچھ بیان کر رہے ہوں, تعریف و توصیف بیان کر رہے ہوں کسی کی, یہ بھی ہے ایسا بھی ہے ایسا بھی ہے ایسا بھی, اور پھر آپ کو یہ محسوس ہو کہ اب معاملہ کافی دیر ہو گئی ہے, تو رک کر وہ جو تعریف کرنے والا ہے وہ کہتا ہے میں کیا کیا کہوں. مانا یہ آخری جملہ ہوتا ہے, اس کے بعد اس کا معاملہ وہ مضمون وہاں اینڈ کر رہا ہے. تو اعلیٰ حضرت یہ کہنے کے بعد اس بات کی بھی وضاحت کر رہے ہیں کہ میں یہ کہہ تو رہا ہوں مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں اور تعریف نہیں کروں گا مزید, نہیں, میں نے جو کی ہے بول کر وہ بھی, اور جو خاموش ہوں گا
اس وقت بھی تعریف مصطفیٰ جاری رہے گی، ثنا خوانی جاری رہے گی، کہہ لے گی سب کچھ، کہہ لے گی سب کچھ ان کے ثنا خواں کی خامشی چپ ہو رہا ہے، کہہ کے میں کیا کیا کہوں تجھے، چپ ہو رہا ہے کہہ کے میں کیا کیا کہوں تجھے، چپ ہو رہا ہے کہہ کے میں کیا کیا رہا ہوں، ہو گیا ہوں نہیں کہا، چپ ہو رہا ہوں یہ کہنے کے بعد، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا کلام اجالا حضرت کا، وہ بھی مشہور کلام، واہ کیا جود و کرم ہے شہوت ہا تیرا، واہ کیا جود و کرم ہے شہوت ہا والے تیری شوکت کا انو کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا، دریا کا جو بہاؤ ہوتا ہے مختلف جگہوں پہ، دریا تقسیم ہوتا ہے بڑے بڑے دھاروں میں، وہ دریا کا پانی تو ایک دھارے کی مقدار بہت ہوتی ہے، اور یہاں اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں عطا کے دھارے، عطا کے دھارے، یہ جتنے دھارے، دھارا نہیں کہا دھارے، مانا دنیا میں جتنے دھارے آپ دیکھ رہے ہیں جس شکل میں جس انداز میں دھارے بہ رہے ہیں بٹ رہے ہیں، جانتے ہیں میرے آقا کے دریائے رحمت کی کتنی مقدار کے برابر، دھارے چلتے ہیں عطا کے وہ ہے قطرہ تیرا، تارے کھلتے ہیں صفا کے وہ ہے ذرہ تیرا،
سخا میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا مالک کہنے کے بعد دل کی طرف توجہ. اب یہ جب کلام ہیں کیسے کیفیت والے ہیں, جب انسان پر کیفیت طاری ہوتی ہے تو انسان دل سے محو گفتگو ہوتا, اور یہ اعلیٰ حضرت پر کیفیت طاری ہوتی ہے تو جب دل کی طرف متوجہ ہوتے ہیں تو دل کو بہت پریشان پاتے ہیں, بہت خوف زدہ, اور خوف کی جو سب سے اونچی کیفیت بیان کی جاتی ہے اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ دل آج تو پتا سا اڑا جا رہا, پتا سا اڑا جا رہا. تو اعلیٰ حضرت دل کی طرف متوجہ ہو کر کہتے ہیں کیوں خیریت, اتنی پریشانی کس بات کی, خوف کس بات کا؟ تو دل جواب دیتا ہے خوف نہ ہو, اس بات کا خوف ہے کہ عمل تو ہے نہیں, پلہ ہلکا ہے, نیکی والا پلہ ہلکا ہے تو ہمارا بنے گا کیا, اس خوف میں میں پتا سا اڑا جا رہا ہوں. تو اعلیٰ حضرت دل کو کیا کہتے ہیں, عبس, عبس یعنی بلا وجہ, خامخواہ پریشان ہو رہا, دل عبس خوف سے پتا سا اڑا جاتا ہے, پلہ ہلکا صحیح بھاری ہے بھروسہ تیرا. کلام کافی اشعار ہے, میں نے حضور برکت کے لیے پڑھ لیا, آخر میں ایک اور سبق دے رہے ہیں. یہ کیفیت والی نعت اس میں کئی جگہ تمنا بھی ہے, آخر میں ایک سبق یہ دے رہے ہیں کہ یہ سب پورا کروانا ہو تو بارگاہ رسالت میں غوث پاک کا وسیلہ پیش کرو, فوراً قبول ہو جائے گا. تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے, اور لاڈلا بیٹا تیرا واہ کیا جود و کرم, کچھ ایسا ایک یہاں, اس کو کہتے ہیں بصر, اس کو کہتے ہیں بصیرت, کہتے ہیں دونوں روشن ہو جائیں اگر یہ کرنے کو مل جائے. بصر کے ساتھ بصیرت بھی خوب روشن ہو, لگا لگا کے تدمبا دل, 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 د
تڑپ کے کہیں آنکھوں میں نہ جائے. پہلے آنکھ جلوہ دیکھتی ہے, دل کو منتقل کرتی ہے. تو اب جلوہ ایسا ہے کہ آنکھ دیر لگا رہی ہے, منتقل کرنے میں دیر لگا رہی ہے. تو حضرت مفتی اعظم آنکھ کو کہہ رہے ہیں دیر مت لگا, کیونکہ جلوہ ایسا ہے کہ دل زیادہ انتظار نہیں کرے گا. اگر منتقل نہیں کرو گی تو یہ دل اٹھ کر تمہارے قریب آ جائے. یہ دل تڑپ کے کہیں آنکھوں میں نہ جائے. یہ پھر رہا ہے کسی کا مزار آنکھوں میں, یہ پھر رہا ہے کسی کا سے بھی حضرت مفتی اعظم کو میرے آقا کی زیارت ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم. جب ہی تو کہہ رہے ہیں انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہے یہ آنکھیں, کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں, کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں. فرشتوں پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہو. ابھی ہم نے پڑھا نا کہ پھر رہا ہے کسی کا مزار, یہ دل تڑپ کے کہیں آنکھوں میں نہ آ جائے. پھر کہتے ہیں انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہیں یہ آنکھ. جب آنکھ جلوہ دیکھتی ہے نا اور دل کو منتقل کرتی ہے, تو ایسا نہیں کہ آنکھ اپنے پاس جلوہ نہیں رکھتی, آنکھ اپنے پاس بھی رکھتی ہے اور دل کو بھی منتقل کر دیتی ہے. اور یہ پھر جاری رہتا ہے سلسلہ. پھر قبر میں جب مومن پہنچتا ہے اور سوال ہوتا ہے, اس بات کو بیان کرتے ہیں. فرشتوں پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہو, لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار آنکھوں میں, لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار آنکھوں میں. پیا ہے جام محبت جو آپ نے ہمیشہ اس کا رہے گا خمار آنکھوں میں, ہمیشہ اس کا رہے گا خمار آنکھوں میں. کچھ ایسا کر دے میرے کردگار خدا کے فضل سے ہم پر ہے
سایا غوث اعظم کا خدا کے فضل سے ہم پر سایا غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا کہہ کر تسلی دی غلاموں کو مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو قیامت تک رہے بے خوف بندہ مریدوں کے یہاں کا گئے ایک وقت میں ستر مریدوں کے یہاں کا سمجھ میں آ نہیں سکتا وقت میں ستر مریدوں کے یہاں سوال تو کرتے ہیں نا کرنے والے یہ کیسے ہو سکتا ہے میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ علماء کہتے ہیں اس کا ایک لائن کا جواب ہے کہ کرامت کہتے اسی کو ہیں جو سمجھ میں نہ آ رہا یہ کہتے ہیں کہ جو ایسے ہیں کہ جو مرید کا اتنا خیال کرتے کہ دعوتیں جب آنے لگیں کہ ہمارے ہاں تشریف لائیے ہمارے ہاں لائیے سب کے ہاں گئے مریدوں کا اتنا خیال کیا کرامت ظاہر کر دی تو پھر ایسے کا نام میرے کفن پہ بھی لکھ دینا وہاں بھی ان کے وسیلے سے میرا کام ہو جائے گا عزیزوں کر چکو تیار جب میرے جنازے کو تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوث اعظم کا تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوث اعظم کا ہماری بغداد والے کے ہماری لاج کس کے ہاتھ ہے بغداد والے کے مصیبت ڈال دینا کام کس کا پر
بنایا جس نے تجھ جیسے تو بندہ دو شعر اس کے پیش کر دو. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے والا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے سید مالا تیرا, سر بھلا کیا تیرا, اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوار تیرا, اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوار تیرا, نبوی علوی فصل بطولی گلشن. استعارے میں کہتے ہیں پھول, چاند, کلی, یہ تعریفی استعارے ہیں. غوث پاک کو اس شعر میں تعریفی استعارہ استعمال کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں غوث پاک آپ تو پھول ہیں. تو جب مضمون استعارے میں شروع ہوتا ہے تو استعارے میں ہی پورا کیا جاتا ہے. تو غوث پاک کو پھول کہا تو اعلیٰ حضرت پھر پھول تو باغ میں ہوتا تو پھر باغ کا نام کیا ہے؟ اور باغ تو فصل سے تبدیل ہوتا ہے تو پھر فصل کا نام کیا ہے؟ اور فصل اسی وقت پنپتی ہے اور باغ میں تبدیل ہوتی ہے کہ جب اس کو پانی ملے تو پھر پانی کا نام کیا ہے؟ تو اعلیٰ حضرت بتا رہے ہیں کہ پانی کا نام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض ہے, پانی ان کا ہے. جس فصل پر وہ پانی گر رہا ہے وہ ہے مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی فصل, اور جو فصل باغ میں تبدیل ہوئی وہ ہے بطولی گلشن حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا باغ. اس میں میں نے کہا پھول, غوث پاک حسنی حسینی, والد کی طرف سے حسنی, والدہ محترمہ کی طرف سے حسینی. اعلیٰ حضرت جب اتنا بتا دیا تو پھر پھول کی دو خوبیاں بھی ہوتی, پھر اس کا نام بھی بتا دیں. تو یہ بھی بتاتا ہوں, نبوی می علوی فصل بطولی گلشن, حسنی پھول حسینی ہے مہکنا تیرا, حسنی پھول حسینی ہے مہکنا تیرا, حسنی پھول حسینی ہے مہکنا تیرا, فخر آقا میں رضا اور بھی ایک نظم رفیع چل کھانا رضا کا ہے, تصویر سنیت ہے کہ چہرہ کا ہے, وادی رضا کی کو سمجھ دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے جس سمجھ
खुशफीदगी सरकार का करम है वसीला मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शमाए शज़मे اللہ تبارک و تعالی 26 مئی بروز بدھ بعد نماز عشاء میمن مسجد مصلح الدین گارڈن میں 9:30 بجے مکمل قصیدہ بدر شریف کا ورد کیا جائے گا خصوصی ایصال ثواب اور بیعت سید الشہداء امیر طیبہ کاشف القربات اسد اللہ و اسد الرسول ام رسول اللہ حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جمیع شہداء احد کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے خصوصی شرکت فرمائیں گے پیر طریقت حضرت علامہ مولانا سید زمان علی جعفری شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ آپ تمام احباب سے 26 مئی بروز بدھ بعد نماز عشاء میمن مسجد مصلح الدین گارڈن میں اس محفل میں شرکت کی درخواست ہے اور انشاءاللہ 25 مئی سے ہماری اس مسجد میں درس نظامی کی نئی کلاسوں کا آغاز کیا جا رہا ہے 25 مئی رات 10 سے 12 بجے کلاس کا آغاز ہوگا اور 26 مئی صبح 8 سے 10:30 بجے تک کلاسز ہوتی ہیں اس کا انشاءاللہ آغاز ہوگا اور تخصص فی الفقہ کا انشاءاللہ تعالی داخلہ ٹیسٹ جو ہے وہ
28 मई को इंशाल्लाह होगा। तो जो अहबाब तखस्सुस फिलफिक के कोर्स में जो उलमा जो है वो आप पैगाम पहुंचाएं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ये भी कोर्स होता है, तो जो ये करना चाहते हैं उनके लिए 28 मई को दाखला टेस्ट होगा, जिसमें जो है वो जिसकी बुनियाद पर आगे जो है वो मामला होगा। अल्लाह तबारक व ताला इन तमाम काविशों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। खवातीन का इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मस्जिद से मुत्तसिल इमारत में ख्वातीन के लिए मदरसे में जो है वो दरस निज़ामी की क्लासों का आगाज़ हो चुका है। तो अगर इसमें भी आपके घर की ख्वातीन जो है वो दरस निज़ामी हो, हिफ्ज़ो नाज़रा हो या शरीयत कोर्स हो ये पढ़ना चाहते हो तो ज़रूर जो है वो राबता फरमाएँ। सुबह 8 बजे से लेकर करीबन 11 बजे तक तदरीसी औकात हैं, इन्हीं औकात में जो है वो ख्वातीन ही जो है वो तशरीफ़ ला कर हमारी मुअल्लिमात से राबता फरमाएँ। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى صحبه اجمعين। مولا کریم ہم سب کا یہاں جمع ہونا جو کچھ پڑھا گیا سنا جو کچھ تیرے حمد اور تیرے حبیب کی نعت درود و سلام کا ہدیہ و نذرانہ صدقہ و خیر سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اے مولا کریم جو بھی اس میں شریک ہوئے جنہوں نے جو تعاون کیا उन्हें अपनी बारगाह में मकबूल और मंजूर फरमा। इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा रदी अल्लाह ताला अन्हो के योम पैदाइश के सिलसिले में यहाँ जमा हुए। मौला करीम इस अजीम मोहसिन की पैदाइश यकीनन यकीनन एक बहुत बड़ी नेमत थी, खुसूसन उमूमन जुमला अहले इस्लाम के लिए और खुसूसन बर्रे सगीर के अवाम के लिए, जो यहाँ के अवाम के ईमानों की हिफाजत की ज़मानत बने। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इनके मज़ार पुर अनवार पर करोड़ हा रहमतें नाजिल फरमाए और हम सब को मिलकर आपके मिशन को जारी व सारी रखने की तौफीक अता फरमाए, उस पर अमल पैरा रहने की तौफीक अता करे। ऐ मौला करीम अपने इस मुखलिस बंदे के सदके हम सब को लोगों के ईमानों की हिफाजत की सही करने की तौफीक अता फरमा और उसे उसमें हमें कामयाब और कामरान फरमा। ए परवरदिगार बद मज़हबों से जिस तरह तूने अपने इस प्यारे बंदे को नफ़रत दी, हमें भी ऐसी बद मज़हबों से नफ़रत अता फरमा। ऐ मौला करीम ऐ परवरदिगार उनके इखलास का सदका हम सब को भी अपने आमाल में इखलास अता कर दे। ऐ परवरदिगार ऐ मौला करीम अवाम अहले सुन्नत की खैरख्वाही जो तूने अपने इस मुकद्दस प्यारे बंदे को अता की, मौला करीम उसका सदका हमें भी अवाम अहले सुन्नत का खैरख्वाह बना दे। ऐ परवरदिगार अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सदके आपकी तालीमात पर अमल करने की हम सबको तौफीक दे, उसकी तरवीज व इशाअत की हमें तौफीक अता फरमा। जो दुआएं मांगी दुआ कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला सबको कबूल फरमाए। क़िबला मुफ्ती साहब हमारे उस्ताद इकरामी अल्लामा इरफान ज़ियाई साहब और तमाम हमारे मदरसे के असातिज़ा अल्लामा मुख्तार अशरफ़ी साहब, अल्लामा अमानुल्लाह कादरी साहब, अल्लामा अनीस बरकाती साहब, अल्लाह तबारक व तआला सबको दारैन की खुशियाँ नसीब फरमाए। ऐ परवरदिगार ऐ मालिक जो महफिल में आए सबको इमाम अहले सुन्नत की फ्यूज़ व बरकात से मालामाल फरमा। दुआ कीजिए अल्लाह तबारक व तआला से कि ऐ परवरदिगार आलम इमाम अहले सुन्नत ने जिस तरह दीन की तरवीज इशात की और मुजद्दिद तूने ने बनाया है, परवरदिगार है मालिक दुआ करते इनके सदके आज फिर दीन को तकवीत और कुवत नसीब फरमा। फ़लस्तीन के मुसलमानों की गैब से मदद फरमा अल्लाह, फ़लस्तीन के मुसलमानों की गैब से मदद फरमा अल्लाह,
فلسطین کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، ان کی جان مال دین ایمان عزت آبرو کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہم سب جو ہیں اہل پاکستان اور جتنے بھی اے اللہ اسلامی ممالک ہے، ساری سرحدوں کی، ساری اسلامی سرحدوں کی حفاظت فرما اور سب جگہ نظام مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نافذ فرما۔ اے اللہ حرمین طیبین کی جاروب کشی پھر سے اس شاکان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیب فرما۔ اے پروردگار عالم ہم سب کو ایمان کی سلامتی عطا فرما۔ اے اللہ محبت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے ہمارے سینوں کو لبریز فرما دے، اور اللہ عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں فنائیت ہم سب کو نصیب فرما۔ دعا کیجئے اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرمائے، خصوصاً بالخصوص ہم میں سے جن کے والدین اس جہان فانی سے کوچ کر گئے ان کی مغفرت فرمائے، اور خاص آج ہمارے یوسف بھائی کے والد محترم کی برسی ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کی قبر کو بھی خوابگاہ بہشت بنائے اور روضۃ من ریاض الجنہ کر دے۔ تمام ہمارے مرحومین کے حق میں دعائیں قبول فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ جو دین کی نوکری اور چاکری تو نے ہمیں نصیب کی ہے اس میں دوام نصیب فرما۔ ببرکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والی و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔